بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج میں آپ کو نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوئی ہوں جس میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس وقت دیکھے گئے خواب سچے ہوتے ہیں. معزز دوستو, بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم سونے سے پہلے جس چیز کے بارے میں سوچتے ہیں تو سوتے ہوئے بھی ہمارا خیال خواب کی صورت میں ہمارے سامنے آ جاتا ہے, جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا بلکہ وہ ایک وہم ہوتا ہے. لیکن کچھ خواب ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہماری روزمرہ کی زندگی میں سامنے آتے ہیں. لیکن اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کون سے خواب سچے ہوتے ہیں, اور ایسے کیا بات ہوتی ہے جس سے ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمارا خواب سچا ہوگا, اور یہ ہمارا خواب سچا ہوگا. تو دوستو, جو خواب فجر کی نماز سے کچھ دیر پہلے آتے ہیں وہ بالکل حقیقت ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ دن کے وقت سوتے ہوئے یا آدھی رات کو آنے والے خواب محض ہمارا خیال ہوتے ہیں جو ہم سونے سے پہلے سوچتے رہتے ہیں. خواب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے لیے ایک اشارہ ہوتا ہے, لیکن یہ اشارہ صرف فجر کی نماز سے کچھ دیر پہلے ہوتا ہے. اور ایک بہت ضروری بات آپ کو بتاتی چلوں کہ اگر آپ کو کوئی بھی خواب دیکھو تو صبح اٹھ کے کسی کو بھی اپنے خواب کے بارے میں نہیں بتائیں. اگر آپ کو اپنے کسی خواب کی تعبیر پوچھنی ہو تو آپ مجھ سے پوچھ بھی سکتے ہیں, اور میرے جو چینل ہے اس پہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. اور میرے چینل کو لائک کرنا, سبسکرائب کرنا کبھی نہیں بھولا کریں. صرف آپ کو تعبیر اس آدمی سے پوچھیں جو واقعی میں مومن اور تابعی ہو. جھوٹے خواب بتانا یا کسی خواب کی جھوٹی تعبیر بتانا بھی گناہ کبیرہ میں سے ہے. دوستو, اگر کوئی انسان آپ کے سامنے اپنا خواب بیان کر رہا ہو تو جواب میں اس بندے کو ہمیشہ یہی بولیں کہ اللہ پاک اس خواب کو آپ کو حق میں بہتر فرمائیں. خواب سننے کے بعد خواب بتانے والے اور خواب کا کبھی بھی مذاق نہیں بنائیں, اور نہ ہی کسی قسم کا مذاق کیا جائے. ایسا کرنے سے آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ فجر کے وقت میں کوئی بھی خواب دیکھیں, اس کی تعبیر پوچھنی ہو تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں, یا آپ مجھے فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں, اسکائپ پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے خواب کی تعبیر پر مکمل ویڈیو بنا کر آپ کو ضرور جواب دوں گی. امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو لائک اور شیئر کرنا نہیں بھولیں. جزاک اللہ حافظ. ٹیک کیئر.